أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون صدق الله العظيم. ان آیتوں کا ترجمہ یہ ہے کہ آج اپنے کفر کی وجہ سے جہنم میں داخل ہو جاؤ، آج ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے، نیز ان کی حرکتوں کے بارے میں ان کے ہاتھ ہم سے گفتگو کرنے لگیں گے اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے، اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھوں کو سپات کر دیں پھر یہ راستے کی طرف دوڑیں تو کہاں دیکھ پائیں گے، اگر ہم چاہتے تو ان کی جگہ پر ہی ان کی صورتوں کو مسخ کر دیتے کہ یہ لوگ نہ آگے چل سکتے اور نہ پیچھے لوٹ سکتے. گزشتہ کل ہماری بات ہوئی تھی کہ جہنم کو سامنے لایا جائے گا اور کافروں سے کہا جائے گا کہ جہنم میں داخل ہو جاؤ. جہنم میں داخل ہونے سے پہلے بندوں کا حساب کتاب ہونا ہے، اس کی کیفیت کے بارے میں مختلف احادیث حدیث کی کتابوں میں منقول ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے. مسکرانے کے بعد آپ نے پوچھا صحابہ کرام سے کہ جانتے ہو میں کیوں مسکرایا؟ آپ نے خود پوچھا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا ایک مہذب جواب تھا، شاندار جواب ہوا کرتا تھا، اللہ و رسولہ عالم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے کہ کیا معاملہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندہ اپنے رب سے بات کرے گا قیامت کے دن، وہ یاد آ گیا تو اس کو یاد آ کر مجھے ہنسی آئی، تو بندہ اپنے رب سے کیسے بات کرے گا؟ بندہ اپنے رب سے کیا کہے گا؟ اے رب، تو نے مجھے ظلم سے پناہ نہیں دے رکھی تھی، یعنی تو نے وعدہ نہیں کر رکھا تھا کہ قیامت میں کسی پر ذرہ برابر ظلم نہیں کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے بے شک میرا وعدہ ہے، فَلْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، کسی پر ذرہ برابر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا، میرا وعدہ ہے. بندہ کہے گا کہ جب تیرا وعدہ ہے تو آج میں میرے خلاف کسی کی گواہی چلنے نہیں دوں گا، میرے خلاف کوئی گواہی دے گا میں مانوں گا نہیں، ہاں اگر میرے جسم میں سے کوئی عضو میرے خلاف گواہی دیتا ہے تو ہی میں مانوں گا، لیکن کسی اور کی بات نہیں مانوں گا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ کرامن کاتبین، جن کا کام ہی لکھنے کا تھا، وہ بھی گواہی دیں گے، اور تو کہتا ہے تو تیرے اعضا بھی گواہی دیں گے. پھر اللہ تعالیٰ اس کے منہ پر مہر لگا دیں گے، یعنی منہ کو بند کر دیں گے، اور پھر اس کے ہاتھ پیر بولنا شروع کریں گے کہ تو نے یہ گناہ کیا تھا، یہ گناہ کیا تھا، یہ گناہ کیا تھا، سب گناہ گنوائیں گے. اس کے بعد اس کے منہ کو کھولا جائے گا، منہ کو بولنے کی اجازت ہوگی، تو یہ بندہ اپنے ہاتھ پیر کو برا بلا کہے گا، تمہارا ناس ہو، تم کو عذاب سے بچانے کے لیے تو میں یہ سب ناٹک کر رہا تھا کب سے، کہ میں کسی کی گواہی چلنے نہیں دوں گا اور تم نے خود میرے خلاف گواہی دے دی، تو اس کے گناہوں کی وجہ سے پھر اس کو جہنم میں پھینک لیا جائے گا. یہ اللہ کو نہ ماننے والے لوگ. اسی طرح ایک اور روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کے راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت فرمایا کہ کیا ہم قیامت میں اپنے رب کو دیکھ پائیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دوپہر میں سورج کو دیکھنے میں کوئی تکلیف ہوتی ہے؟ ہر آدمی اپنے اپنے ٹھکانے سے دیکھ سکتا ہے. کہا کہ ہاں. چودہویں کا چاند ہو تب اس کو دیکھنے میں کوئی دقت ہوتی ہے؟ کہا کہ نہیں، سب دیکھ لیتے ہیں. کہا کہ بس جیسے ان کو دیکھنے میں کوئی تکلیف نہیں ہوتی، قیامت کے دن اللہ رب العزت کو دیکھنے میں بھی کوئی تکلیف نہیں ہوگی، سب دیکھیں گے.
پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، قیامت کے دن اللہ رب العزت ایک بندے کو بلائے گا اور کہے گا، کیا میں نے تجھے دنیا میں عزت نہیں دی تھی؟ کیا میں نے تجھے دنیا میں بادشاہت نہیں دی تھی؟ کیا میں نے اونٹوں اور گھوڑوں کو تیرے قبضے میں نہیں کر دیا تھا کہ تو اس پر سوار ہو جاتا تھا، اوپر تیرے کنٹرول میں کر دیا تھا میں نے؟ بندہ کہے گا ہاں. کیا میں نے فلا انعام نہیں کیا تھا؟ کہا ہاں. پھر اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ کیا تیرا گمان یہ تھا کہ تیری اور میری ملاقات نہیں ہوگی، تو میرے سامنے حاضر نہیں کیا جائے گا؟ کہا کہ ہاں، مجھے یقین نہیں تھا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اس کو جہنم میں، جس طرح دنیا میں تو میری ملاقات کو بھول گیا تھا، آج میں جہنم میں پھینک کر تجھے بھول جاؤں گا. فَالْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، آج ہم تم کو بھلا دیں گے، کوئی حال پوچھنے والا نہیں ہوگا، جاؤ جہنم. جس طرح تم نے اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا، آج ہم تم کو بھلا بسرا کر دیں گے اور جہنم میں پھینک دیں گے. اسی طرح دوسرے کو لایا جائے گا، یہ سب سوال جواب ہوں گے، اس کا بھی یہی حال ہوگا. تیسرے آدمی کو لایا جائے گا، وہ اللہ سے کہیں گا کہ اللہ، میں تو تیرے رسول پر بھی ایمان لایا تھا، تیری کتابوں پر بھی ایمان لایا تھا، میں تو نمازیں بھی پڑھتا تھا، روزے بھی رکھے، زکوٰۃ بھی دی، غرض جتنا ہو سکتا تھا میں نے کیا. ایک کے بعد ایک اپنی تعریف بیان کرے گا کہ میں نے تو یوں بھی عبادت کی تھی، یوں بھی عبادت کی تھی، تہجد بھی پڑھا تھا، صدقہ بھی دیا تھا، سب گنوائے گا، اپنی تعریف کرے گا. اللہ تعالیٰ اس کے منہ پر بھی مہر لگا دیں گے، مہر یہ بن، اس کے اعضا کو بلوائیں گے، اس کے اعضا گواہی دیں گے کہ اس نے یہ گناہ کیا تھا، یہ گناہ کیا تھا، یہ گناہ کیا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ منافق ہوگا. منافق بھی تو ظاہر میں تو سب کچھ کرتے تھے، نماز، روزہ، سب کچھ، لیکن اندر سے ایمان سے خالی تھے. اس کے آجا گواہی دیں گے کہ اندر سے ایسا تھا، ایسا تھا، اس کے خیالات یہ تھے، اس کے عقیدے یہ تھے. پھر اس کو بھی جہنم میں پھینک دیا جائے گا. ایک اور روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ کافر کو بلائیں گے اللہ تعالیٰ، اس کو آر دلائیں گے، شرم دلائیں گے کہ میں نے تیرے اوپر اتنے انعام کیے، کھانا دیا، پینا دیا، تندرستی دی، مال و دولت دی، عزت دی، سب کچھ دیا، پھر بھی تو نے میرا انکار کیا. کافر انکار کرے گا، نہیں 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 میں نے کہاں انکار کیا. کہا کہ فرشتوں کو بلاؤ، فرشتے کہیں گے کہ انکار کرتا تھا، آپ کو نہیں مانتا تھا، تو وہ فرشتوں کو جھٹلائے گا، یہ فرشتے جھوٹ بولتے ہیں، میں نے تو انکار نہیں کیا، میں نے تو گناہ نہیں کیے، یہ فرشتوں نے وہ اعمال بھی لکھے ہیں جو میں نے کیے ہی نہیں. وہاں بھی انکار کریں گے، جھوٹ بولیں گے. اللہ تعالیٰ کہیں گے تیرے پڑوسیوں سے پوچھ، اس کے پڑوسی بھی اس کے خلاف گواہی دیں گے کہ یہ ایسا تھا، ویسا تھا، گنہگار تھا، کہے گا کہ میں ان کی گواہی نہیں مانتا. اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ چل قسم کھا، تو وہ جھوٹی قسم بھی کھا لے گا. پھر اللہ رب العزت اس کے منہ پر مہر لگا دیں گے، کہیں گے کہ اب تو مت بول، تیرے اعضا گواہی دیں گے. پھر اس کے جسم کے اعضا گواہی دینا شروع کریں گے کہ یہ کافر تھا، بدکار تھا، گنہگار تھا، ایسا تھا، ویسا تھا. پھر اللہ رب العزت حکم فرمائیں گے اس کو جہنم میں پھینک دیں. اور ایک چوتھی روایت ہے، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایمان والے کو اللہ کے سامنے لایا جائے گا، اللہ رب العزت اپنے قریب بلائیں گے اس کو، ان کی گفتگو دوسرے لوگ نہیں سنیں گے، اللہ اور ایمان والے کی گفتگو ہوگی. اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ کیوں میرے بندے، تو نے یہ گناہ کیا تھا نا فلے دن، فلاں دن، فلاں وقت میں، فلاں جگہ پر؟ کہے گا کہ ہاں ہاں مجھ سے گناہ ہوا، یہ گناہ بھی کیا تھا؟ کہ ہاں ایسا بھی کیا تھا. رہتے رہتے اللہ سب گناہ اس کو گنوائیں گے اور مومن اقرار کرے گا، ہاں میری غلطی ہو گئی، یہ گناہ مجھ سے ہو گیا تھا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ جا دنیا میں میں نے تیری ستاری کی، تیرے گناہوں پر میں نے پردہ ڈالا، آج بھی پردہ ڈال دیتا ہوں، جا میں نے تجھے معاف کر دیا. لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا کہ اس نے اتنے سارے گناہ کیے تھے، یہ بندہ اور اس کے رب کے درمیان خالی بس.
اور پھر لوگوں کے سامنے اللہ اس کی نیکیاں گنوائیں گے. اب لوگ سنیں گے, نیکیاں گنوائیں گے تب لوگ سنیں گے کہ تو نے نمازیں بھی پڑھی تھی, تو تو روزے بھی رکھتا تھا, کہ اللہ رب العزت کہ اس کی ذات کتنی کریم. گناہ کی باری آئی تو آپس میں معاملہ نمٹا دیا, کسی کو پتا نہ چلے, مومن رسوا نہ ہو سب کے سامنے. اور نیکیوں کی باری آئی سب کو سب کہیں گے کہ کتنا نیک آدمی ہے, کوئی گناہ ہی نہیں ہوا اس سے. تو اس سے ہمیں بھی سبق حاصل کرنا چاہیے کہ ہم لوگوں کی خوبیاں بیان کر, نمازی ہے, یہ ہے, وہ ہے, تہجد پڑھتا ہے, بجائے اس کے کہ لوگوں کی برائیوں کے پیچھے 99 اچھائیوں کو لوگ بھول جاتے ہیں اگر ایک برائی آپ کی ظاہر ہو جائے. لیکن اللہ کا معاملہ ایسا نہیں, اللہ بڑا کریم ہے, بڑا رحیم ہے, بڑا غفور ہے, 99 گناہوں کو اللہ بھلا دے گا اور لوگوں کے سامنے اس کی خوبیاں, لوگ تعجب کریں گے کتنا نیک آدمی ہے, اور اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل فرما دیں گے. گر جس طریقے سے ہر ایک کو اللہ رب العزت کے سامنے حاضر ہونا ہے, پھر کافروں سے کہا جائے گا کہ اب تم جہنم میں جانے سے پہلے اللہ رب العزت ایسا نہیں کہ ڈائریکٹ بس چلے جاؤ, کوئی بات نہیں کرنی, چلے جاؤ پھینک دو ان کو جہنم میں, نہیں, پہلے گناہوں کا اعتراف اقرار تو ہوگا, اقرار جرم تو ہوگا وہاں پر. کافر اپنے منہ سے جھٹلائیں گے کہ ہم نے ایسا نہیں کیا, لیکن اللہ تعالیٰ ان کے منہ کو بند کر کے جسم کے اعضاء سے گواہی لیں گے, پھر ان کو جہنم میں پھینکا جائے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی پر ذرہ برابر ظلم کرتے ہیں. اب دیکھو اللہ کی کیا قدرت ہے, اعضاء بولیں گے, ہاتھ بولے گا, پیر بولے گا, آنکھیں بولے گی, کان بولیں گے, عجیب بات ہے. لیکن آج کی ٹیکنالوجی نے یہ باتیں بھی ہم کو سمجھا دی. ہم نے کبھی زندگی میں سوچا نہیں تھا کہ لوہا کبھی بولے گا, سوچا تھا کسی نے کہ لوہا بولے گا؟ یہ موبائل میں کیا آتا ہے؟ کبھی ہم نے سوچا نہیں تھا کہ پلاسٹک بھی کبھی بولے گا, یہ موبائل میں کیا ہے, یہ ٹی ویوں میں کیا ہے, یہ کمپیوٹروں میں کیا ہے, آوازیں آتی ہے کہ نہیں آتی ہے, اس میں کوئی آدمی تھوڑی گھسا ہوا ہوتا ہے, لیکن بولتے ہیں کہ نہیں, ٹی وی بھی بولتی ہے اس میں سے بھی آواز آتی ہے, موبائل بھی بولتا ہے اس میں سے بھی آواز آتی ہے. جب انسان اتنی اچھی چیزیں بنا سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ آجا سے بلا نہیں سکتا, اس میں کون سی بڑی بات ہو. اللہ رب العزت آجا سے گواہی دیں گے. علماء فرماتے ہیں کہ سوال یہ ہے کہ سب سے پہلا عضو کون سا بولے گا, ہاتھ بولے گا, پیر بولے گا؟ اکثر کی رائے یہ ہے کہ بائیں جانب کی جو ران ہے, لیفٹ سائڈ کی ران, یہ بولے گی سب سے پہلے. اور ایک روایت میں داہنی جان کا بھی ارشاد ہے کہ داہنی ران جو ہے وہ پہلے بولے. بہرحال جو بھی ہو, اعضا ہمارے خلاف گواہی دیں گے. سمجھ میں آتی ہے بات؟ اب سوال یہ ہے کہ دنیا میں جو چیز بولتی تھی منہ, اس کو اللہ نے بند کر دیا آخرت, اور جو چیزیں نہیں بولتی تھی اس کو بلوایا, اس کی کیا وجہ کہ بولتے کو بند کر دیا اور نہ بولتے تھے وہ بولتے ہو گئے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان عام طور پر دنیا میں منہ سے جھوٹ ہی بولتا ہے. جو اللہ کو مانتے نہیں ہیں, جو اللہ کو, رسول کو, ایمان کو نہیں مانتے, وہ لوگ عام طور پر اپنے منہ سے کیا بولتے ہیں؟ جھوٹ ہی بولتے ہیں. قرآن خود نقل کرتا ہے, یقولون بافواہہم ما لیس فی قلوبہم, یہ اپنے منہوں سے وہ باتیں کہتے ہیں جو ان کے دل میں نہیں ہوتی. اب دل میں کچھ اور ہو اور زبان سے کچھ اور بولے, اسی کو تو جھوٹ کہتے ہیں کہ دل میں الگ ہے اور منہ پر کچھ الگ بول رہا ہے. تو انسان دنیا میں منہ سے اکثر جھوٹ بولتا ہے, اللہ کو نہ ماننے والا اکثر جھوٹ بولتا ہے. اب یہ دوسرے جو آجا ہیں, ان کو سچ بولنے کی عادت ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یوم یسأل الصادقین عن صدقہم, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سچوں سے ان کی سچائی کے بارے میں پوچھیں گے. تو اس کی ایک تفسیر یہ بھی ہے کہ سچوں سے مراد یہ ہاتھ پیر, ان کو سچ بولنے کی عادت ہے, ان سے پوچھا جائے گا. تو دنیا میں تو ان کو سچ بولنے کا موقع نہیں ملتا, لیکن آخرت میں اللہ تعالیٰ ان کو موقع دے گا. یہ جو جھوٹ بولا کرتا تھا اس کو بند کر دے گا, اور جو سچ بولتے ہیں لیکن بولنے کا موقع نہیں ملا, اللہ تعالیٰ قیامت میں ان کو موقع دے گا کہ تم بولو. عجیب اللہ کی قدرت. اب قرآن کے الفاظ پر غور کرو, الیوم نختم علی افواہہم, قرآن کہتا ہے کہ آج ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے, یعنی منہ بند کر دیں گے. وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ,
उनके हाथ हमसे बात करेंगे, बात कौन करेगा, हाथ। वतशहदु अर्जुलुहुम, और पैर गवाही देंगे, गवाही कौन देंगे, पैर। ऐसा क्योंकि बात हाथ ही करेंगे, पैर नहीं करेंगे, और हाथ गवाही नहीं देंगे बल्कि खाली बोलेंगे। अल्लाह चाहता तो उल्टा भी तो कर सकता था कि पैर बोले और हाथ गवाही दे। अजीब बात उलमा बयान फरमाते कि हाथ बोलेंगे क्योंकि दुनिया में इंसान जो भी काम करता है उसकी निस्बत हाथ की तरफ की जाती है। कुरान में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं यौम यंजुरुल मरउ मा कद्दमत यदा, कयामत के दिन आदमी देखेगा उन अमल को जो उनके हाथों ने किए। तो काम की निस्बत किसकी तरफ की जाती है, हाथ की तरफ। तो हाथ बोलेगा लेकिन हाथ गवाही नहीं देगा, खाली बोलेगा, गवाही पैर देंगे। क्यों, कि जिसका मामला हो वो खुद गवाही दे तो नहीं चले गवाही। हाथों ने काम किया और हाथ खुद गवाही दे तो खुद की गवाही खुद के हक में कबूल नहीं होती। भाई अदालत में मुकदमा पेश हो और आप कहो कि इस आदमी ने मेरा मोबाइल ले लिया, जज साहब कहे कि गवाह के मैं खुद गवाह हूँ नहीं, तो गवाही चलेगी। दूसरा गवाह चाहिए तुम्हारे सिवा, तुम्हारे अलावा दूसरा गवाह। तो हाथों ने काम किया और वही गवाही दे तो गवाही नहीं चलेगी। इसलिए अल्लाह ताला ने पैर को गवाह बनाया कि हाथों ने जो अमाल किए हैं उस पर गवाही पैर देंगे। सवाल यह है कि अल्लाह ताला हाथ पैर को छोड़कर दूसरे नेक लोगों को और ईमान वालों को भी तो गवाह बना सकता था, उनके पास से गवाही ले लेता, हाथ पैर की क्या जरूरत है। तो भाई ये ईमान वाले, ये तो काफिरों के दुश्मन, काफी लोग इनको तो अपना दुश्मन समझते हैं, और दुश्मन की गवाही भी दुश्मन के खिलाफ कबूल की जाती नहीं है, क्योंकि यही कहा जाएगा कि ये तो दुश्मन है इसलिए मेरे खिलाफ ही बोलेगा, ये मुसलमान तो हमारे दुश्मन है इसलिए उनकी गवाही हम नहीं मानेंगे, ये तो हमारे खिलाफ, दुनिया में भी खिलाफ थे, यहाँ भी खिलाफ, इसलिए उनकी गवाही नहीं चलेगी, वो ऐसा कहते काफिर। इसलिए अल्लाह ताला ने ईमान वालों को गवाह नहीं बनाया, उसके खुद के आजा को गवाह बनाया। अब ये भी सवाल है कि अल्लाह ताला उनके दोस्त जो थे काफिर उनको गवाह बना देता तो भी तो चलता। तो दोस्त की गवाही तो जो काफिर है, जो फासिक है, उनकी गवाही तो दुनिया में नहीं चलती, तो आखिरत में अल्लाह कैसे चलाता। वह भी कोई फासिक कबीरा गुनाह करने वाला आकर कहे कि मैंने ईद का चांद देख लिया तो उसकी गवाही कबूल होगी, नहीं होगी। कोई काफिर गवाही दे कि मैंने चांद देखा तो उसकी कॉल पर फैसला होगा, नहीं होगा। जब काफिर और फासिक की गवाही दुनिया में कबूल नहीं होती तो आखिरत में अल्लाह कैसे गवाही कबूल कर लेगा। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरतीब देखिए कि हाथ बोलेंगे और पैर गवाही देंगे, ताकि हाथ खुद गवाही नहीं देंगे ताकि खुद के हक में खुद की गवाही ना हो। पैर अलग है, उनकी गवाही कबूल की जाती है, अलग की गवाही कबूल की जाती है, इसलिए पैर बोलेंगे, पैर गवाही देंगे और हाथ बोलेंगे। आगे अल्लाह ताला फरमा, बाज़ उलमा फरमाते हैं कि इंसान के आज़ा जब इंसान के खिलाफ गवाही देंगे तो बाज़ आज़ा जो है वो अच्छे अमल की भी गवाही देंगे, अच्छे काम भी तो इंसान करता है तो अच्छे अमल की गवाही भी आज़ा देंगे। साहिब रूहुल बयान ने एक रिवायत नकल की है, अब रिवायत कितने दर्जे की सही है वो तो अल्लाहु आलम, लेकिन साहिब रूहुल बयान ने रिवायत नकल की, वो फरमाते हैं कि एक ईमान वाले को लाया जाएगा, उसके जो आज़ा है जिस्म के वो उसके खिलाफ गवाही देंगे। अब बंदा देखेगा कि सब तरफ से मैं तो गिर चुका, अब सब मेरे खिलाफ गवाही दे रहे, अब मुझे जहन्नम में जाना पड़ेगा। उतने में उसकी पलकों का एक बाल उड़ता हुआ आएगा, ये रिवायत है साहिब रूहुल बयान ने नकल की, पलकों का एक बाल उड़ता हुआ आएगा और वो अल्लाह रब्बुल इज्जत से इजाज़त मांगेगा कि मैं कुछ कहना चाहता हूँ इसके बारे में। अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको इजाज़त देंगे, वो पलकों का एक बाल वो गवाही देगा कि एक मौके पर ये बंदा तेरे खौफ से रोया था, दुनिया में एक मौके पर ये बंदा तेरे खौफ से रोया था। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे कि जब ये मेरे खौफ से रोया था तो जाओ मैंने उसकी मगफिरत कर दी, एक बाल की गवाही।
تو لوگ کہنے لگیں گے ہذا عتیق اللہ بشارت، یہ اللہ کا آزاد کردہ بندہ ہے، ایک بال کی گواہی پر اس کو آزاد کر دیا ہے، یہ اللہ کی رحمت ہوگی کل قیامت کے دن۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، خاص کر کے عورتوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تسبیحات پڑھو، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر پڑھو، مردوں کے لیے بھی حکم ہے، عورتوں کو تاکید سے فرمایا، اور اس کو انگلیوں پر گنا کرو۔ کیا کرو؟ انگلیوں پر آپ گنیں گے تو یہ بھی کل قیامت کے دن کیا کریں گے؟ گواہی، یہ سب گواہی دیں گے، یہ سب بولیں گے کہ ہاں ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھتا تھا، 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھتا تھا، 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھتا تھا، یہ گواہی دیں گے۔ اب ہمارا حال دیکھو، جیسے ہی نماز کا سلام پھیرا نہیں کہ چلے، آپ نے کبھی دیکھا کہ کوئی مزدور پورا دن مزدوری کرے اور جب مزدوری لینے کا وقت آئے تو بھاگ جائے؟ کبھی دیکھا مزدوری چھوڑ کے بھاگتے ہوئے؟ ہم نے ایک مزدوری کی اللہ کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایک عمل کیا، ایک عبادت کی، ہم نے نماز پڑھی، اب نماز کے بعد انعام تو لینا چاہیے، اب انعام لینے کا وقت ہے کہ ہم مانگے، تسبیح پڑھے، دعا مانگے اللہ سے، پتہ نہیں کون سا کام اٹک جاتا ہے، فلان فلان کے لوگوں کی گردنوں کو فلان فلان کے بھاگ جاتے ہیں، انعام لینے کا وقت آتا ہے، سلام پھینک، ٹھیک ہے کوئی کام ہو جلدی میں ہو، اور ضروری نہیں کہ امام صاحب دعا مانگے تبھی ہم دعا مانگے، سلام کے فوراً بعد دعا شروع کر دو، مختصر کچھ تو اللہ سے مانگ کے جاؤ، یہ ملنے کا وقت ہے جس کو ہم چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ بہرحال انسان کے ہر عضو پر جو جو عمل کیے گئے ہوں گے ہر عضو کے ذریعے، وہ سب اعضا کل قیامت کے دن گواہی دیں گے، تو کافروں سے ان کے اعضا کی گواہی لی جائے گی اور ان کو پھر جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ، اگر ہم چاہتے تو ان کی آنکھوں کو سپاٹ کر دیتے، نشانی بھی نہ ہوتی، یہ پلکیں، یہ بھویں، کچھ بھی نہ ہوتا، سپاٹ کر دیتے دنیا میں۔ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاط، پھر وہ چلنا چاہتے تو کہاں سے راستہ ملتا ان کو، جب آنکھیں ہی نہیں ہوتی تو کیسے چلتے؟ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جیسے انہوں نے ہماری آیتوں سے آنکھیں بند کر رکھی ہے، ہماری قدرت کی نشانیوں کو دیکھتے نہیں، اندھے ہو کر چلے جاتے ہیں، اگر ہم بھی چاہیں تو ان کو دنیا میں اندھا کر سکتے ہیں، اور ایسے اندھے کر دے کہ آنکھ کا نام و نشان مٹا دے، تو پھر وہ کہاں راستہ دیکھیں گے اور کہاں چلیں گے؟ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم ایسا کرتے نہیں ہیں، یہ ہمارا رحم ہے، ایک وقت تک ہم ان کو مہلت دیتے ہیں، ڈھیل دیتے ہیں، کہ نہ ماننے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ تندرستی اور صحت دیتا ہے، سمجھ آ گئی بات؟ یہ اللہ کی طرف سے ایک ڈھیل ہے، اگر ہم چاہتے تو جیسے انہوں نے ہماری آیتوں سے آنکھیں بند کر لی، حقیقت کو دیکھنا گوارا نہیں کرتے، ہم بھی ان کی آنکھیں بند کر دیتے اور راستہ بھی نہ دکھائی دیتا ہے، لیکن ہم ان کو مہلت دیتے ہیں، جانے دیتے ہیں کہ چلو آگے چل کے شاید سدھر جاوے، آگے چل کے شاید لوٹ آوے۔ اور دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَىٰ مَكَانَتِهِمْ، اگر ہم چاہتے تو ان کے چہروں کو ان کو مسخ کر دیتے، مسخ کر دیتے یعنی بگاڑ دیتے، مسخ کرنا جانتے ہیں، منہ بگڑ جاوے، ایسا کر دیتے کہ پھر وہ نہ آگے چل پاتے نہ پیچھے بھاگ پاتے، کہ جب ہماری آیتیں ان کے سامنے آئی اس کے باوجود وہ شیطان کے راستے پر ہی چلنا پسند کرتے، تو ہم چاہتے تو ان کو ایسے مسخ کر دیتے کہ پھر چلنا پھرنا ان کے لیے دشوار ہو جاتا، لیکن یہ ہمارا رحم اور کرم ہے کہ ہم ایک وقت تک ان کو مہلت دیے ہوئے ہیں، ہم دیکھتے ہیں اگر ان کا حال مرتے دم تک یہی رہا تو پھر ان کا ٹھکانہ جہنم۔ لیکن اللہ تعالیٰ جو فرمانا چاہتے ہوئے کہ ہم جو چاہے کر سکتے ہیں، یہ سزا اور عذاب دنیا میں دینا چاہے تو دے سکتے ہیں، اور اللہ نے یہ عذاب دیا بھی ہے۔ بنی اسرائیل میں یہودی تھے، ایک بستی تھی سمندر کے کنارے واقع تھی۔ اب جیسے ہمارے لیے جمعہ کا دن ہے جس کی بہت ساری فضیلتیں ہیں، ایسے ان کے وہاں سنیچر کا دن مقدس ہے، عبادت کا دن تھا، سنیچر کا دن، اس میں کیا کرنا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو آزمائش کے لیے حکم دیا
वहाँ समंदर में मछलियाँ बहुत आती थी, ये लोग उनका शिकार करते थे। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि शनिचर को कोई शिकार नहीं करेगा, शनिचर को सिर्फ इबादत करेंगे। और उसकी फजीलतें बताई, लेकिन जिस तरह हम जुमा की फजीलतें भूल चुके हैं, अब जुमा की कोई अहमियत हमारे दिलों में नहीं है, ऐसा उनका भी हाल था। शनिचर की कोई अहमियत उनके दिलों में नहीं थी। हमारे यहाँ भी अब जुमा में भी आधी आधी सबकी रकातें जाती हैं, आधी आधी सबकी रकातें जुमा की नमाज। और आते कब हैं, खुतबा खड़ा हुए इमाम साहब खुतबा पढ़ते हो तब आते हैं, फिर वुजू करते हैं, उधर वुजू पूरा हो इधर खुतबा पूरा हो, फिर दो रकात पढ़ेंगे, उसमें एक रकात तो चली जाती है आधी सब की। और फिर जैसे ही अपनी रकात पूरी की कि 100 में से 65 से 70 आदमी चले जाते हैं, 70% लोग चले जाते हैं। ताज्जुब की बात, जुमा जिसमें 4 के बजाय 2 रकात कर दी गई और 2 रकात के कायम मकाम खुतबे को किया गया, हम यूं समझ ऐसा मत समझो कि कंसेशन मिला जुमा के दिन, फायदा हो गया 2 रकात का, नहीं, 2 रकात कट करके उसकी जगह पर खुतबा रखा है, ये 2 रकात नमाज के कायम मकाम है। इसीलिए तो कहा जाता है कि खुतबे के वक्त तो कोई बोल नहीं सकता जैसे नमाज में नहीं बोल सकते, ये नमाज के कायम मकाम है खुतबा, इशारा भी नहीं कर सकते जैसे नमाज में किसी को इशारा नहीं कर सकते, बात नहीं कर सकते। यहाँ तो बाकायदा वहाँ मजलिस लगती, वो सामने पाली पर, फिर वहाँ हौज पर दो दो तीन तीन जोड़े, कोई धूप में बैठा है, यहाँ क्यों बैठे, धूप में बैठे, वाह, जल्दी से अंदर आवे, खुतबा सुने, दीन की बात सुने। चलो बयान नहीं सुनना कहीं नहीं, खुतबा तो कम से कम अव्वल से आखिर तक सुने, वाजिब। लेकिन जुमा की अब कोई अहमियत रही? आड़े दिनों में, दूसरे दिनों में जोहर से पहले की 4 रकात सुन्नत मौकदा पढ़ते हैं और जोहर के बाद की 2 रकात सुन्नत मौकदा भी पढ़ते हैं, लेकिन जुमा के दिन नहीं पढ़ते। बोलो, जुमा के दिन बढ़ानी चाहिए, उस दिन बिल्कुल कट, सिर्फ 2 रकात फर्ज पढ़ के भाग जाते, अजीब। हालांकि जुमा के दिन तो फर्ज नमाज के बाद भी 6 रकात सुन्नत मौकदा है, तो आड़े दिनों में पढ़ लेते हैं पहली 4 और बाद वाली 2, लेकिन जुमा के दिन तो वो भी नहीं। ये हमारा हाल, कितनी फजीलतें हदीस में इसकी बयान की गई। ऐसा शनिचर उनके यहाँ फजीलत वाला दिन था और हुक्म था कि मछलियों का शिकार नहीं करेंगे। इन्होंने शुरू शुरू में क्या किया कि शैतान ने इनको क्या समझाया कि देखो तुमको शनिचर को जो मना किया गया है वो मछली खाने से मना किया गया, मछली पकड़ने से मना नहीं किया गया। शैतान ने उनको समझाया, उन्होंने कहा कि ये बात तो सही है, पकड़ने से थोड़ी मना है, खाने से मना है। इन्होंने मछली पकड़ना शुरू किया, फिर एक ईमान वालों की जमात थी, इन्होंने समझाया कि ऐसा मत करो, अल्लाह का अजाब आएगा। तो क्या कह रहे हैं सामने कि तुम ऐसे लोगों को क्यों समझाते हो जिस पर अल्लाह का अजाब आने वाला है, छोड़ दो ना उनके हाल पर, ऐसा कह रहे। जब तुम कहते हो कि अल्लाह का अजाब आने वाला है हम पर, तो फिर तुमको क्या मतलब, तुम अपना काम करो। फिर शैतान ने एक हीला बताया कि एक काम करो, शनिचर को पकड़ तो नहीं सकते मछली, ये ईमान वाले ना कहते हैं, तो है ना किनारे पर, समंदर के किनारे पर खड्डे खोदो, हौज बनाओ, और शनिचर को क्या करना, तुमको मछलियों को उधर धक्का दे देने का पानी के साथ। अल्लाह की कुदरत भी ये थी कि शनिचर को मछलियाँ ऊपर तैरती थी पानी पर और दूसरे दिनों में दिखती भी नहीं थी, ये उनकी आजमाइश थी अल्लाह की तरफ। तो शैतान ने इनको समझाया कि काम करो, किनारे पर खड्डे खोदो और मछलियों को धक्का देकर उसमें ले लो और फिर बंद कर देने का, इतवार को पकड़ लेने के, उसको दूसरे दिन जो खड्डे में जमा हुई हो पानी के साथ उसको पकड़ लेने की, शनिचर को पकड़ो मत, बाकी खाली अपने कब्जे में तो ले लो धक्के मारकर। तो लोग ऐसा करते, फिर धीरे धीरे, देखो आदमी जब छोटे छोटे गुनाह पर भी इसरार करता है, यानी छोटे गुनाह करता रहता है, फिर वो आदमी बड़े गुनाह पर पहुंच जाता है, और जब आदमी बड़ा गुनाह करता रहता है फिर उसके ईमान का भी खतरा हो जाता है। पहले हीले हवाले किए, फिर एक वक्त आया कि उन्होंने शनिचर का इनकार ही कर दिया कि इसकी कोई फजीलत नहीं, न कोई तकद्दस नहीं, कोई ताजिम नहीं, फिर अलल ऐलान दूसरे दिनों की तरह शनिचर को भी शिकार करने लग गए धीरे धीरे। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब आया, अल्लाह ताला ने उनको बंदर बना दिया, बंदर क्या बना दिए, बंदर। 9वें पारे में सूरह आराफ में
آیت نمبر 166 سے لے کر 170 تک اس کا تذکرہ ہے. وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ, آپ اس بستی کا حال پوچھئے جو سمندر کے کنارے پر رہتی تھی. اِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرْعًا, جب سنیچر کو ان کے پاس مچھلیاں پانی کے اوپر آتی تھی, اور جب سنیچر نہیں ہوتا دوسرے دن ہوتے تھے تو مچھلیاں دھننے سے بھی نہیں ملتی تھی. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, کونوا قردۃ خاسئین, جاؤ ذلیل بندر بن جاؤ. تو وہ لوگ بندر بن گئے, اور بندر بننے کے 3 دن تک زندہ رہے. بندر بننے کے بعد پھر سب مر گئے, اور اللہ جس کو مسخ کر دیتا ہے وہ پھر زیادہ زندہ نہیں رہتے. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے باقی جو بچے تھے ان کے لیے عبرت بنایا ان کو, کہ دیکھو ان سے عبرت حاصل کرنا کہ انہوں نے نافرمانی کی تو ان کا انجام یہ ہوا, کہیں تم نافرمانی مت کرو کہ تمہارا انجام بھی ایسا ہوگا. اور ہمارے لیے بھی عبرت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک قرآن میں یہ واقعہ نقل فرمایا کہ عبرت حاصل کرنا کہیں ایسا انجام نہ ہو. اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ جمعہ کی ذرا قدر کرے, جمعہ کے دن کی ذرا قدر کرے. بڑی فضیلتوں والا دن ہے, اللہ نے بہت ساری فضیلتیں رکھی ہے. اتنی زیادہ غفلت بھی نہ کریں, ہفتے میں 1 دن تو کم سے کم اپنا کاروبار آگے پیچھے کر کے جلدی آنے کی فکر کریں. بہرحال اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اگر ہم چاہیں تو ان کو کیا کریں, ان کی صورتوں کو مسخ کر دیں, یعنی ان کو خنزیر اور بندر بنا دیں, لیکن ہم ایسا نہیں کریں گے, ہم ان کو ایک وقت تک ڈھیل دیں گے. ایک قصہ لکھا ہے, یہ چہرے جو اللہ رب العزت بگاڑ دیتے ہیں, مسخ کر دیتے ہیں اس کے بارے میں, یمن میں ایک آدمی تھا اللہ والا تھا, بڑا اللہ والا تھا. یہ کیا کرتا تھا, مدینہ منورہ آتا اور روضہ اقدس پر حاضر ہو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اچھے اچھے اشعار پڑھتا تھا, اور حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی شان میں اچھے اچھے اشعار پڑھتا تھا. وہاں ایک شیعہ اس کو دیکھتا تھا, شیعہ تو مسلمانوں کے دشمن, دیکھو مسئلے کے حساب سے کوئی شیعہ مسلمان نہیں ہے, چاہے سرکاری کاغذات میں ان کو مسلمان سمجھا جاتا ہے, اور وہ لوگ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں لیکن وہ مسلمان نہیں ہے, وہ تو ہمارے سب سے بڑے دشمن ہیں شیعہ, بہت بڑے دشمن. تو ایک شیعہ وہاں آتا تھا, اس کو ان سے بہت حسد تھا. اس نے کیا کیا کہ ان اللہ والے کو کہا کہ آئندہ کل تمہاری میرے گھر پہ دعوت. کمرے میں لے گیا اور اللہ والوں کو مارا جو اشعار پڑھتے تھے ان کو, اور ان کی زبان کاٹ لی, جن زبان سے وہ اشعار پڑھتے تھے وہ زبان کاٹ لی. وہ اپنی کٹی ہوئی زبان لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر حاضر ہوئے اور فریاد کی کہ میں آپ کی تعریف میں, صدیق اکبر اور عمر فاروق کی تعریف میں اشعار کہتا تھا, میرے ساتھ ایسا معاملہ کیا گیا. اللہ رب العزت نے ان کی زبان کو جیسا تھا ویسا کر دیا. بھائی نبی کی چوکھٹ پر شکایت ہو اور قبول نہ ہو, ایسا ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ان کی زبان کو درست کر دیا. دوسرے دن وہ جو شیعہ تھا اس کا لڑکا آیا ان کے پاس اور کہا کہ میرے گھر چلو. یہ پھر سے گئے, اسی کمرے میں گئے جہاں پر ان کی زبان کاٹی گئی تھی. وہاں کونے میں دیکھا تو وہ جو جس نے زبان کاٹی تھی وہ بندر بنا ہوا بیٹھا تھا, اللہ نے اس کو بندر بنا دیا تھا, اللہ نے اس کو بندر بنا. تو اللہ رب العزت ایسا کرنے پر قادر ہے, سمجھ آ گئی بات؟ اور صرف ایسا نہیں کہ یہ تو غیر مسلموں کے لیے ہے, جو اللہ کو نہیں مانتے ان کے لیے کافی مشکل, سب کے لیے, سب کے لیے. ایسے گناہ جو اللہ کو ناراض کرنے والے ہیں اس سے آدمی کو توبہ کرتے رہنا چاہیے اور اللہ کی پکڑ سے ڈرتے رہنا چاہیے. اللہ کا عذاب الگ الگ شکلوں میں آتا ہے, کبھی بیماریوں کی شکل میں آ جاتا ہے, کبھی اللہ تعالیٰ کوئی حد سے آگے بڑھتا ہے تو چہرے مسخ کر دیتا ہے, سور اور خنزیر بھی بنا دیتا ہے. اللہ کے عذاب سے ڈرتے رہنا چاہیے. بس یہ سبق کا خلاصہ یہ ہے کہ ان کافروں اور مشرکوں نے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو نہیں مانا, تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہم دنیا میں بھی ان کو عذاب دینا چاہے تو دے سکتے ہیں, لیکن اللہ رب العزت کا طریقہ کار یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک مدت تک لوگوں کو مہلت دیتا ہے. اس دن بھی آیا تھا نہیں کہ پہلے گناہ پر اللہ تعالیٰ ایسی پکڑ نہیں کر لیتا, کبھی کبھار کر لیتا ہے, وہ حضرت عمر اور چور والا واقعہ کہا تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے کہ میں ان کو مہلت دیتا ہوں, اس سے ایسا نہ سمجھے کہ اللہ کمزور ہے, اللہ کچھ نہیں کر سکتا, ایسا نہ سمجھے. اور جب انہوں نے نہیں مانا تو جہنم میں ان سب کو پھینک دیا جائے گا.
इसमें हमारे लिए भी सबक है कि अल्लाह की नाफरमानी से अपने आप को बचावें। अल्लाह रब्बुल इज्जत मरते दम तक अपनी रजामंदी वाले आमल करने की तौफीक अता फरमाएं। दुरुस्त।